میں فسانے تلاش کرتا ہوں، آپ عنوان ڈھونڈ کر لائیں، آؤ بادہ کشوں کی بستی سے چند انسان ڈھونڈ کر لائیں۔ آج روٹھے ہوئے ساجن کو بہت یاد کیا، اپنے اجڑے ہوئے گلشن کو بہت یاد کیا، جب کبھی گردش تقدیر نے گھیرا ہے ہمیں، گیسوئے یار کی الجھن کو بہت یاد کیا۔